पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि वजीर आला मरियम नवाज प्राइस कंट्रोल की खुद निगरानी कर रही हैं। गुज़िश्ता रमज़ान की निस्बत इस माह सयाम में प्राइस कंट्रोल में बहुत फ़र्क आया है। हसन रज़ा की रिपोर्ट देखिए। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगजेब की लाहौर सफारी पाक आमद। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म ने आते ही महंगाई पर कई मीटिंग्स की हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज प्राइस कंट्रोल की खुद निगरानी कर रही हैं। गुज़श्ता साल की निस्बत इस रमज़ान में कीमतों को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने आते ही जो सबसे ज़्यादा मीटिंग्स की हैं वो महंगाई पे काबू पाने की इसी तरह रमज़ान के अंदर वज़ीर आला पंजाब साहिबा ने ख़ुद इसकी मॉनिटरिंग की है, प्राइस कंट्रोल की। आपने देखा कि उससे पिछले रमज़ान और इस रमज़ान को अगर आप कंपेयर करें तो बहुत फ़र्क आया। मरियम औरंगजेब का मजीद कहना था कि पिछले 4 साल से सड़कें कूड़ादान बन चुकी थीं। वज़ीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर सॉलिड वेस्ट का जो निज़ाम लाया जा रहा है, इससे पहले सूबे में कभी नहीं आया। 4-5 सालों से कूड़ा उठाया नहीं गया, वो लैंड फिल्स बन गई थी, वो वेस्ट फिल्स बन गई थी। और आप लोग ज़रूर दिखाएं, आपके कैमरे से हमारी तस्हीह होगी, हम वहाँ से हम फ़ौरन एक्शन होता है। आप जहाँ कैमरा लेके जाते हैं हमारा वहाँ एक्शन होता है। लेकिन मैं ये वाज़िया तौर पे बता दूँ कि ये खाली कूड़ा उठाने की मुहिम नहीं है वज़ीर आला पंजाब की, लेकिन वो एक विज़न के ज़रिए पूरे पंजाब का तारीख़ का पहला और सबसे बड़ा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का इंतज़ाम लेकर आ रही हैं। मरियम औरंगजेब ने ईद पर लाइन सफारी पार्क की एंट्री फ्री करने का ऐलान करते हुए कहा कि सफारी पार्क का मुकम्मल इफ्तिताह वज़ीर आला मरियम नवाज जल्द खुद करेंगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारिड़ कहते हैं आलमी मीडिया पर पाकिस्तानी मईशत के बारे में मुस्बित खबरें आ रही हैं। तमाम आलमी जरीदे भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में मुस्बित तज्ज़िया पेश कर रहे हैं। ये रिपोर्ट देखिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारिड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं हमारी हुकूमत आने से कारोबारी अफराद में एतमाद बहाल हुआ। आलमी इदारे और जरीदे शहबाज शरीफ हुकूमत के हवाले से मस्बत खबरें दे रहे हैं। ब्लूमबर्ग ने पाकिस्तान में महंगाई और अफरात ज़र में कमी के हवाले से पेशगोई की। गैलप सर्वे के मुताबिक भी सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हुआ। ब्लूमबर्ग ने, जो कि एक बड़ा अच्छी शोहरत का हामिल आलमी मालियाती जरीदा है, उसने पाकिस्तान में महंगाई में और अफरात ज़र में कमी के हवाले से प्रेडिक्शन दी। अभी गैलप का हाल ही में सर्वे आया है और उसमें बिजनेस कॉन्फिडेंस लेवल में इंक्रीज़ के हवाले से बात की गई है। अता तारिड़ ने कहा कि मुकामी सरमायाकारी में मस्बत पेशरफ देखने में आ रही है। बड़ी सनतों की पैदावारी कुव्वत में गुज़िश्ता 21 माह के मुकाबले में सबसे ज़्यादा इजाफा पिछले महीने हुआ। आने वाले बरसों में मुल्क में महंगाई में कमी और शरह नमू में इजाफा होगा। जो बड़ी सनतें हैं उनमें जो पैदावारी कुव्वत है उसमें 21 माह में सबसे ज़्यादा इजाफा गुज़िश्ता माह में हुआ है। पाकिस्तान में आने वाले माह में, आने वाले सालों में महंगाई में भी कमी वाक़या होगी और इसके साथ साथ ग्रोथ में भी इजाफा होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारिड़ का मजीद कहना था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुआशी इस्लाहात की काबिलियत रखते हैं। मईशत के हवाले से मस्बत इकदाम उठाए जा रहे हैं। हसन रज़ा, लाहौर न्यूज़। लेस्को समेत बिजली की तकसीम कार कंपनियों की 200 रोज़ से बिजली चोरों के खिलाफ जारी मुहिम का जायजा लेने का फैसला। वजारत पावर डिवीजन की लेस्को समेत तमाम CEOs की बिजली चोरी के मुकम्मल खात्मे के वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट फराहम करने की हिदायत कर दी गई हैं। आपको बताएं कि वजारत पावर डिवीजन की जानिब से तमाम चीफ एग्जीक्यूटिव को मरासला जारी कर दिया गया। मरासले में हिदायत की गई हैं कि तमाम CEOs अपने SCs, एक्सियंस, SDOs और मुतल्लिका लाइन स्टाफ से सर्टिफिकेट वसूल करें। तमाम मुतल्लिका अफसरान सर्टिफिकेट दें और वेरीफाई करें किसी जगह भी बिजली चोरी नहीं है। फील्ड अफसरान सर्टिफिकेट दें कि इंडस्ट्रियल, ज़रई, कमर्शियल समेत किसी भी टैरिफ के मीटर पर बिजली चोरी नहीं हो रही। सर्टिफिकेशन वसूल करने के बाद वजारत पावर डिवीजन की जानिब से रीचेकिंग किया जाएगा और चेकिंग के दौरान बिजली चोरी पकड़ी जाने की सूरत में सर्टिफिकेट देने वाले अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान कहते हैं कि कपास की फसल के लिए सर्टिफाइड बीज, खादों और नहरी पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। ज़राअत का शोबा मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। कपास की फसल का पैदावारी हदफ हासिल करके कसीर ज़र मुबादला कमाया जा सकता है। ये रिपोर्ट देखिए।
چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اجلاس، صوبے میں کپاس کی کاشت کے اہداف کا جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکرٹری کا کہنا تھا کہ محکمہ زراعت کپاس کی فصل کے لیے کاشتکاروں کو مکمل تعاون اور رہنمائی فراہم کرے۔ اجلاس میں پنجاب میں 40 لاکھ ایکڑ پر کپاس کاشت کرنے کا ہدف مقرر۔ سیکرٹری محکمہ زراعت نے بریفنگ میں بتایا کہ اگیتی کاشت کا ہدف 7 لاکھ ایکڑ مقرر ہے۔ اب تک 3,80,000 ایکڑ پر کپاس کی اگیتی کاشت کی جا چکی ہے۔ کپاس کی کاشت اور پیداوار کے اہداف کے اصول کے لیے صوبے، ڈویژنز اور اضلاع کی سطح پر کمیٹیاں قائم کر دی گئی ہیں۔ محکمہ زراعت لینڈ انفارمیشن اور مینجمنٹ سسٹم کی مدد سے کپاس کی کاشت کے اضلاع میں ایڈوائزری فراہم کرے گا۔ بہاولپور ڈویژن میں 18,69,000 اور ملتان ڈویژن میں 9,45,000 ایکڑ پر کپاس کاشت کی جائے گی۔ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کا کہنا تھا کہ کپاس کی فصل کے لیے سرٹیفائیڈ بیج، کھادوں اور نہری پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ شہر میں جاری راوی برج توسیع منصوبے پر 65% تعمیراتی کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی زیر صدارت لاہور میں جاری مجوزہ ترقیاتی منصوبوں بارے اجلاس ہوا اور اجلاس میں بتایا گیا کہ راوی برج توسیع منصوبے پر کام بلا تعطل جاری ہے۔ منصوبے کا مجموعی طور پر 65% کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ اجلاس میں کنٹرولڈ ایکسیس کوریڈور منصوبے کی تکمیل میں پیش رفت بارے بھی آگاہ کیا گیا۔ شہر کے مجوزہ منصوبے کریم مارکیٹ انڈر پاس اور گڑی شاہو انڈر پاس فلائی اوور بارے بریفنگ دی گئی۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے عید کے بعد غیر قانونی سائن بورڈز ہٹانے اور پارکنگ قوانین پر عمل درآمد کے لیے اقدامات میں تیزی لانے کی ہدایات کر دی۔ لاہور میں ٹریفک مینجمنٹ کو بہتر بنانے کا منصوبہ، ٹریفک پولیس نے شہر میں ٹریفک کے 82 مصروف مقامات کی اپ گریڈیشن کی سفارش کی تھی۔ ٹیپا نے 60 مقامات کو بہتر بنانے کی تجویز مسترد کر دی۔ 22 ٹریفک پوائنٹس کو توسیع دینے پر 32 کروڑ 13 لاکھ خرچ ہوں گے۔ زین العابدین کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ 1 کروڑ سے زائد نفوس کے شہر لاہور میں ٹریفک کے مسائل گمبھیر۔ ٹیفا نے ٹریفک پولیس کے 82 میں سے 60 انٹرسیکشنز کی توسیع کا منصوبہ مسترد کر دیا۔ ٹریفک پولیس نے گلبرگ میں لاہور سینٹر پوائنٹ اور 7 اپ فلائی اوور انٹرسیکشن کی اپ گریڈیشن کے لیے تجاویز دی تھی۔ اس کے علاوہ کیمپس پل بھیگے وال موڑ کی ری ڈیزائننگ بھی ہونی تھی۔ ٹیپا ریگل چوک، صفا والا چوک، میکلور روڈ کو ری ڈیزائن کرے گا۔ گڑی شاہو، کینٹ، انارکلی یو ٹرن اور لوئر مال جنکشن کی ری ماڈلنگ ہوگی۔ ٹاؤن شپ ورکشاپ چوک کہنا میں 2 پوائنٹس کو بہتر بنایا جائے گا۔ شہر میں 22 مختلف ٹریفک پوائنٹس کی ری ماڈلنگ کے لیے 32 کروڑ 12,57,000 روپے کے اخراجات کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ واسا نے عید الفطر پر سیوریج اور واٹر سپلائی سے متعلق ایس او پیز بنا لیے۔ واسا او اینڈ ایم کے تمام ڈائریکٹرز کو ایس او پیز جاری کر دیے گئے ہیں۔ واسا ڈائریکٹرز کے دفاتر میں ایمرجنسی سینٹرز بنانے کا حکم۔ ایمرجنسی سینٹرز میں سٹاف اور مشینری 24 گھنٹے موجود رہے گی۔ ایس او پیز میں ہدایات کی گئی ہیں کہ اوور فلو سے بچنے کے لیے عید سے قبل ڈرینوں کی ڈی سلٹنگ کی جائے گی۔ عید کے دنوں میں سیوریج سے متعلق شکایات کا بروقت ازالہ کیا جائے۔ پانی کی فراہمی کے لیے ٹیوب ویل آپریٹرز ڈیوٹی پر موجود ہوں گے۔ ایس ڈی اوز دفاتر میں عید کے دنوں میں سٹاف موجود رہے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا کہنا ہے نواز شریف کینسر کیئر ہسپتال میں مریضوں کو ہر قسم کی سہولت میسر ہوگی۔ کینسر کیئر ہسپتال لاہور 240 بستروں پر مشتمل ہوگا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس میں محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن میں آنکولوجی ایکسپرٹ سے دوسری ملاقات۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ اس موقع پر خواجہ سلمان رفیق کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب عوام کے لیے ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ کینسر کیئر ہسپتال بنانے جا رہی ہے۔ نواز شریف کینسر کیئر ہسپتال لاہور میں آنے والے مریضوں کو ہر سہولت مہیا کرے گا۔ نواز شریف کینسر کیئر ہسپتال لاہور 240 بستروں اور 6 منزلہ عمارت پر مشتمل ہوگا۔ اجلاس میں وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز سمیت دیگر ماہرین نے شرکت کی۔ آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے ملیشیا سے آئے وفد نے ملاقات کی۔ وفد کے سربراہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتوں کو برابر کے حقوق اور مذہبی آزادی حاصل ہے۔ گورنر پنجاب نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مسیحی برادری کے قیام میں پاکستان سے لے کر اب تک ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے خدمات لائق تحسین ہیں۔ پاکستان کے آئین میں اقلیتوں کے حقوق کو مکمل تحفظ دیا گیا ہے۔ اقلیتوں کو بنیادی حقوق کی فراہمی، ان کے جان و مال کا تحفظ اور انہیں ترقی کے مواقع فراہم کرنا حکومت کی ترجیح ہے۔ سرکاری ملازمتوں میں اقلیتوں کے لیے کوٹا مختص کیا گیا ہے۔ پارلیمنٹ میں بھی نمائندگی دی گئی ہے۔